सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिले हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का एक फ्रेश एपिसोड। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ जो बात शेयर करनी है फ्रेंड्स, वो है रिंगनेक के चिक्स के ऊपर। क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि रिंगनेक के चिक्स को हैंड टेम करना चाहते हैं और उन्हें पता नहीं है कि किस एज में बच्चों को हैंड फीडिंग के लिए ख़रीदना चाहिए। और बहुत सारे दोस्त ऐसे भी होंगे जो कि शौक़ में भी नए नए होंगे और उनके पास एक दो पेयर्स रिंगनेक के होंगे और उनके बच्चे निकलने के बाद उन्हें पता नहीं होता कि किस एज में बच्चों को हैंड फीड कराना चाहिए। और इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को ये भी बताऊँगा कि कौन से महीने में आप रिंगनेक के बच्चों को ख़रीदें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। बच्चे भी हेल्दी और सेहतमंद रहेंगे और इन्हें ज़्यादा टेम्परेचर देने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में आप दोस्तों को हर किस्म की बात जो है वो तफसील के साथ बताने की कोशिश करूंगा, इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी भी हो सकती है। तो मैं आप दोस्तों को पहले ही कह रहा हूं कि वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपको हर बात की समझ आ सके। सबसे पहले मैं आप दोस्तों को बताना चाहता हूं कि फ्रेंड्स, जब भी आपके बच्चे जो हैं वो पिनों के ऊपर आ जाएं, अभी मैं आपको दिखाता हूं ये बच्चा। जब आपके बच्चे इस एज में आ जाएं, यानी कि उनकी पिनें जो है निकलना शुरू हो जाएं, तो आप जो है बच्चे को हैंड फीडिंग के लिए उठा सकते हैं। और बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं जो कि इससे छोटी एज के बच्चे को हैंड फीडिंग के लिए उठा लेते हैं और उसके नुकसान फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप इससे भी छोटी एज के बच्चे को हैंड फीडिंग के लिए उठा लेंगे तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आपको आएगी वो ये है कि आपको बार बार उसे फीड करवाना होगी, क्योंकि उसका पोटा जो है वो बहुत ज़्यादा खुला नहीं होता, जिसकी वजह से उसके अंदर जो है थोड़ी ही फीड आ सकती है और आपको दिन में 3 से 4 दफ़ा भी उसे फीड करवानी पड़ सकती है। लेकिन अगर आप इस एज के बच्चे को हैंड फीडिंग के लिए उठाएंगे तो ये बच्चा कम से कम दिन में 2 से 3 दफ़ा फीड लेगा। अगर आप हाई फैट फीड करवा रहे हैं तो ये बच्चा तकरीबन दिन में 2 दफ़ा फीड लेगा और अगर आप लो फैट फीड करवा रहे हैं तो ये दिन में 3 बार फीड लेगा। हैंड फीडिंग का जो देने का तरीका है वो मैं आप दोस्तों को किसी और वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि अगर इसी वीडियो में मैं सारी बातें जो है कंप्लीट करने शुरू हो गया तो वीडियो की लेंथ जो है वो और भी लंबी हो जाएगी। तो मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई भी व्यूअर जो है वो बोर हो। तो आपने जब भी बच्चे ख़रीदने हैं हैंड फीडिंग के लिए तो आपने कोशिश करनी है कि उनकी पिनें जो हैं वो खिली हों या पिनें कम से कम निकल रही हों, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इस बच्चे को जो है आपको हैंड फीड करवाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आएगी। और अगर आपके बच्चे जो हैं वो इस साइज़ में आ जाते हैं हैंड फीडिंग के लिए तो आपके लिए इजी तो रहता है, लेकिन इस एज के बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा डरते हैं। अगर आप मदर फीड पे इस एज में बच्चे को करवा लेते हैं, उसके बाद आप हैंड फीडिंग कराएंगे ऐसे बच्चे को, एक तो वो काटना शुरू कर देंगे और दूसरा जो है वो अच्छे से फीड नहीं लेंगे। तो मैं आप दोस्तों को यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आपने हैंड फीडिंग के लिए बच्चे को ख़रीदना है तो आपने पिनों के ऊपर बच्चे को ख़रीदना है, ना कि इससे छोटे बच्चे को और ना ही इससे बड़े बच्चे को। और इसके साथ साथ बहुत सारे दोस्त जो हैं वो ये पूछते हैं कि कौन सा मौसम जो है वो बेस्ट रहेगा हैंड फीडिंग करवाने के लिए। तो फ्रेंड, मार्च का मौसम जो है बहुत ही अच्छा होता है। इसमें बहुत ज़्यादा ना तो गर्मी होती है और ना ही इसमें बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। इसी वजह से आपको इसमें ब्रूडर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने एक बच्चे को हैंड टेम करना होता है और वो उसके लिए जो है 12,000 या 15,000 का ब्रूडर नहीं ख़रीद सकते। तो ऐसे दोस्तों के लिए मार्च का मौसम जो है वो बहुत ही अच्छा रहता है हैंड फीडिंग करवाने के लिए। इसमें बहुत ज़्यादा ना तो गर्मी होती है ना ही इसमें जो है वो बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। अगर आप इससे कह लें कि फुल सर्दी में अगर आप बच्चे को ख़रीदेंगे तो आपको उसके लिए ब्रूडर भी ख़रीदना पड़ेगा। अगर आप उसके लिए ब्रूडर नहीं ख़रीदेंगे तो आपका बच्चा जो है वो एक्सपायर हो सकता है, क्योंकि आपको टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा इशू रहेगा, यहाँ तो बहुत ज़्यादा सर्दी होगी और अगर आप जो है उसे टेम्परेचर अच्छा नहीं दे पाएंगे तो बच्चा एक्सपायर हो सकता है। तो मैं आप दोस्तों को यही सलाह दूँगा कि जब भी आपने हैंड फीडिंग के लिए बच्चे को ख़रीदना है तो कोशिश करें मार्च के मौसम में ख़रीदें। इसमें बच्चे की ग्रोथ भी अच्छी रहती है और आपको टेम्परेचर देने के लिए ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल नहीं करनी पड़ती। अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि ये मार्च की तकरीबन कह लें कि 22 तारीख है और आप देख रहे हैं कि बच्चों को उठाए हुए मुझे तकरीबन
ہفتے سے اوپر ہو گیا، ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ ہو گیا، اور اس کے پیرنٹس آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ سامنے ہی پڑے ہوئے ہیں ان کے پیرنٹس۔ فرینڈز یہ اسی پیر کے بچے ہیں، 7 بچے اس نے نکالے تھے، اور اس میں جو ہے یہ 8 بچے ہیں، ایک بچہ یہ والا جو میں باہر سے خرید کے لایا ہوں اس میں ایڈ کیا ہے، اور 7 بچے جو ہیں وہ اسی پیر کے ہیں۔ بہت ہی اچھی اس کی پروگرس رہی، اور اس کو بتانے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ میرے جو نئے دوست ہیں انہیں موٹیویشن مل سکے تاکہ وہ اس شوق کو اور زیادہ اچھے طریقے سے کریں اور ان کے دل میں جو ہے وہ شوق پیدا ہو۔ تو یہ ابھی بچے فرینڈز آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ گتے کے ڈبے میں رکھے ہوئے ہیں، اور مارچ کے موسم میں جب بھی آپ ایسے گتے میں انہیں رکھیں گے تو آپ کو کسی بھی طرح کا کوئی بھی اس میں مسئلہ نہیں ہوگا۔ بچوں کو ٹمپریچر دینے کے لیے سارے بچے جو ہیں وہ آپس میں اکٹھے ہو جائیں گے، اور ان کی ہیٹ کی وجہ سے انہیں کسی بھی طرح کا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ہاں ایک ضروری بات کہ آپ نے گتے کے ڈبے میں رکھنے کے بعد ان کے اوپر کوئی باریک جو ہے کپڑا ضرور لپیٹنا ہے، یہ نہیں کہ ان کو مچھر کاٹتا رہے اور آپ جو ہے آپ کو پتہ بھی نہ چلے، اور بچے جو ہیں وہ ایک لمٹ کے بعد مچھر کاٹ کے بچے ایکسپائر بھی ہو جاتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ نے اس ایج کے بچوں کو جو ہے وہ مچھروں سے بچانا ہے تاکہ مچھر انہیں نہ کاٹ پائیں، اور جب ہی آپ کے بچے اس ایج میں آ جائیں گے تو پھر جو ہے وہ مچھر انہیں نہیں کاٹ پائیں گے۔ لیکن اس ایج کے بچوں کو آپ نے مچھروں سے بچانا ہے تاکہ مچھر انہیں نہ کاٹ پائیں، اور اس کا بہترین طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کپڑے کوئی بھی باریک جو ہے کپڑا لے لیں اور اپنے گتے کے ڈبے کے ارد گرد جو ہے وہ اسے لپیٹ دیں تاکہ مچھر اندر نہ جا پائیں، اور کوشش کریں کہ دوپہر کے وقت جو ہے وہ بچوں کو ایسے کھلے میں رکھیں، کیونکہ مارچ میں گرمی جو ہے وہ کافی زیادہ ہو جاتی ہے، اور اگر آپ ڈبے کو بند رکھیں گے تو ٹمپریچر جو ہے بہت ہی زیادہ ہو جائے گا۔ اور ایک اور بات کہ اس کے لیے جو نیچے آپ کو بورا دیکھ رہے ہیں، آپ نے باریک لکڑی کا جو ہے بورا استعمال کرنا ہے تاکہ بچے جو ہیں وہ گیلے نہ ہو سکیں اور بچے جو ہیں وہ خشک رہیں، صاف ستھرے رہیں، اور بورے کو آپ نے ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ چینج کرتے ہی رہنا ہے۔ جب بھی آپ کو لگے کہ بورا گیلا ہو گیا ہے یا بیٹ جو ہے اس میں کافی زیادہ ہو گئی ہیں تو بورے کو آپ نے چینج کر دینا ہے۔ اور سب سے ضروری بات کہ بچوں کو جب بھی آپ نے خریدنا ہے تو اس میں کیا چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ بچہ جو ہے وہ بالکل ہیلدی اور صحت مند ہے۔ یہ دیکھیں فرینڈز، ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، جب بھی آپ بچے کو پکڑیں گے تو اس کی پیٹ کو جو ہے اس کے پیٹ کو آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ چمکدار ہونا چاہیے۔ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ اس کے پیٹ کے اوپر جو ہے وہ شائن کتنی زیادہ ہے۔ اگر تو یہ پیٹ اس کا شائن دے رہا ہوگا تو سمجھ لیجئے کہ بچہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ صحت مند اور ہیلدی ہے، اور اگر کہہ لیں کہ اس کے پیٹ کے اوپر جو ہے وہ چمک نہ ہو تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ یہ بچہ جو ہے وہ اس میں کسی طرح کا کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہے۔ پیٹ کی شائن ہی آپ کو بتاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے سینے کی ہڈی جو ہے وہ نکلی ہوئی نہ ہو، گوشت سے بھرا ہونا چاہیے سینہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے سینے میں ماشاءاللہ کافی گوشت ہے، اور آپ نے یہ بات جو ہے وہ بہت ہی اچھے طریقے سے ذہن میں بٹھانی ہے کہ ان کے سینے کی ہڈی نہ نکلی ہوئی ہو۔ جب بھی آپ نے بچہ خریدنا ہے تو یہ بات سب سے ضروری آپ نے دیکھنی ہے، سینے کی ہڈی، اور دوسری اس کے اندر جو چمک، اور پنوں کے اوپر ہی بچے میں آپ یہ ساری چیزیں دیکھ سکیں گے۔ اگر بچہ جو ہے وہ فل کور ہو جائے، یعنی کہ یہ دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ دیکھنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پنوں کے اوپر ہی بچے کو جو ہے وہ خریدیں تاکہ وہ آپ سے تھوڑا بہت مانوس بھی ہو جائے اور اس کو جو ہے وہ کسی طرح کا مسئلہ بھی نہ ہو۔ اور ایسے بچے کو اگر آپ خریدیں گے تو یقین کریں بہت ہی اچھا اور صحت مند بچہ جو ہے وہ آپ خریدیں گے۔ اور بہت سارے دوست جو ہیں وہ پوچھتے ہیں بعد میں ویڈیو کے میں کمنٹ کر کے کہ اس بچے کی جو ہے وہ پرائز کیا ہوگی۔ تو فرینڈ یہ بچے سیل کے لیے نہیں ہیں، لیکن آپ دوستوں کو بھی انفارمیشن کے لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پنوں کے اوپر جو اس کا بچہ ہے تقریباً اس ٹائم پہ 8,500 ہزار کے قریب ہے، اور کچھ دوست جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ مہنگا دے رہے ہیں۔ تو وہ ایج بھی میٹر کرتی ہے کہ جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا جاتا ہے تو اس کی قیمت جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ یہ ابھی آپ کو جو بچہ نظر آ رہا ہے، اس ایج کے بچے جو ہیں وہ تقریباً 8,500 ہزار کا مل جاتا ہے، لیکن جیسے ہی بچہ جو ہے وہ تھوڑی بڑی ایج میں جاتا ہے، یعنی کہ اس ایج میں تو اس کی قیمت جو ہے وہ اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس ایج کے بچے کی قیمت اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اور کچھ دوست ایسے بھی ہیں جو کہ بالکل
پروں کے بغیر بچے کو بیچ دیتے ہیں، تو میں اس حق میں نہیں ہوں، اور آپ دوستوں کو بھی چاہیے کہ پنوں کے اوپر ہی بچے کو خریدیں۔ تو اس کے علاوہ وائٹ رنگ نیک جو ہے وہ بھی تقریباً اسی ریٹ میں جو ہے آپ کو مل جائے گا، جبکہ کریمینوں کی قیمت تھوڑی زیادہ ہے۔ وائٹ کی قیمت اس سے کہہ لیں کہ 500-1000 روپیہ زیادہ ہوگی، اور یہ پچھلے تقریباً کوئی 1-2 سالوں میں ان کے بچوں کا ریٹ جو ہے وہ اپ ہونا شروع ہوا ہے۔ اس سے پیچھے آپ کو یہ بچے جو ہیں وہ تقریباً 6-6.5 ہزار میں مل جاتا تھا ایک بچہ۔ تو مجھے امید ہے فرینڈز آپ کو ویڈیو کافی اچھی لگی ہوگی اور کافی جو ہے وہ انفارمیشن بھی ملی ہوگی، لیکن اگر پھر بھی کوئی بھی بات جو ہے وہ رہ جائے جو میں آپ دوستوں کو نہ بتا پایا ہوں اس ویڈیو میں، تو آپ کمنٹ سیکشن میں جو ہے مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے فرینڈز، پھر ملیں گے کسی نئے ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔